बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका मेज़बान समी इब्राहिम और आप देख रहे हैं हमारा सोशल मीडिया। मुल्क की सियासत की बात करते हैं। पिछले कई दिनों से हम इंटरनेशनल पॉलिटिक्स पे बात कर रहे हैं, ईरान पर, इज़राइल पर और उससे पहले इंडिया पर बात होती रही है। आज थोड़ा जो मुल्की सियासी मंज़रनामा है उसको देख लेते हैं। एक तो ऑडिटर जनरल की रिपोर्ट है पंजाब के हवाले से, जिसमें 1 खरब रुपए की बेकायदगियों का ज़िक्र किया गया और उसकी पूरी तफसीलात हैं। और जो ये टाइम है, ये 2023 से 2024 का। अब ये जो टाइम है, इसमें जो वज़ीर आला थे, वो थे मोहसिन नकवी, जो अब इस वक्त वज़ीर दाखिला हैं और पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के सरबराह भी हैं। उसकी तफसील मैं आपको दूँगा। लेकिन शुरू में हम इम्पोर्टेंट पॉलिटिकल ख़बर ये है कि इमरान खान साहब की जो 9 मई के मुकदमात में 8 मुकदमे थे और लाहौर हाई कोर्ट में उनकी ज़मानत कल फ़ैसला महफूज कर लिया गया था। एक 2 मेंबर बेंच, डिवीज़न बेंच, जिसकी सरबराही जस्टिस शहबाज़ रिज़वी कर रहे थे। उन्होंने इमरान खान साहब की आज ज़मानतें जो हैं, जो दरख्वास्तें थीं, वो मुस्तरद कर दी हैं हाई कोर्ट में 9 मई की। अब अगर ये ज़मानतें हो जाती तो इसके असरात बहुत ज़्यादा थे। फ़ौरी तौर पर इमरान खान तो रिहा नहीं हो सकते थे क्योंकि वो और भी कई मुकदमात में हैं, लेकिन शाह महमूद कुरैशी साहब पर 9 मई के अलावा कोई मुकदमा नहीं है, उनकी रिहाई मुमकिन हो सकती थी और भी बहुत सारी जो लीडरशिप है तहरीक-ए-इंसाफ की, उसकी भी रिहाई हो सकती थी। लेकिन हाई कोर्ट के फ़ैसले के बाद वो मामला जो है ख़त्म हो गया। दूसरा मामला केपीके के बजट का है। उसमें जो बयान आ रहे हैं, जो गुफ्तगू हो रही है, उसमें ऐसा लगता है कि एक वाज़ेह तक़सीम हमें पीटीआई में नज़र आ रही है। अली अमीन गंडापुर साहब जो हैं, उन्होंने बजट को अप्रूव करवाया और उसमें उनका ये कहना है कि उनके पास ये इख्तियार था और गवर्नर साहब साज़िश कर रहे थे। अगर वो ये बजट पास ना करवाते, तो फिर शायद हुकूमत केपीके में ख़त्म हो जाती। दूसरी जानिब आज 2 हमशीरा हैं इमरान खान साहब की, उनकी मुलाकात हुई है पीटीआई के बानी चेयरमैन से और उन्होंने बाहर आकर जो गुफ्तगू की है, उसमें उन्होंने कहा है कि इमरान खान साहब ने इस बजट को तस्लीम करने से इनकार कर दिया है, केपीके के बजट को। आज बैरिस्टर सैफ साहब भी गए थे। उनके हवाले से उन्होंने कहा कि बैरिस्टर सैफ ये कन्विंस करने आए थे कि ये जो बजट है, ये बड़ा एक हमने इसलिए दिया है कि एक आइनी प्रॉब्लम थी, अगर वो नहीं करते तो हुकूमत को नुकसान हो सकता था। जिस पर इमरान खान ने ये कहा कि आपको सुप्रीम कोर्ट जाना चाहिए था। मैं पार्टी हेड हूँ, आप उनको बताते कि जब तक पार्टी हेड से मशावरत नहीं होगी, आईएमएफ की शिकें इसमें शामिल हैं, हम आगे नहीं जाएँगे। अब आप सुप्रीम कोर्ट वापस जाएँ और उनसे जाकर इजाज़त लें और 4 मेंबर 5 मेंबर जो हैं वो वापस आएँ हुकूमत के, और फिर देखेंगे कि कौन-सी तरक्याती स्कीम रहेगी, कौन-सी मद में जितने पैसे रहेंगे, मैं उस बजट को पास करूँगा तो फिर आप बजट पास करेंगे। तो एक बड़ी एक क्लियर जो है वो एक तफरीक नज़र आ रही है। और अलीमा खान साहबा का सोशल मीडिया पर ये बयान चल रहा है कि जिसमें उन्होंने कहा है कि अली अमीन ने माइनस इमरान खान कर दिया। ये एक बहुत बड़ी स्टेटमेंट है कि उन्होंने ये कहा है कि अली अमीन ने माइनस इमरान खान कर दिया। पीटीआई के ये जो एक एक ये सिचुएशन है, उसमें क्योंकि बजट मेंबरान ने पास किया है, तो एक सवाल उठ रहा है कि फिर जो मेंबरान हैं वो किसके ईमा पर ये सब कर रहे हैं। तो एक बड़ा चैलेंज है अब अली अमीन के लिए कि किस तरह वो अपने क़यादत को कन्विंस करते हैं, मुतमईन करते हैं। अ, जैसा मैंने कहा कि ये जो ऑडिटर जनरल की रिपोर्ट है, जो हम पहली जो स्टोरी है हमारी, ये बड़ी बड़ी एक अलार्मिंग स्टोरी है। 1 खरब रुपए, देखें जो गवर्नेंस है, अगर 1 खरब रुपए पंजाब में उसकी हम ये देखते हैं कि उसमें मिसएप्रोप्रिएशन है, फ्रॉड है, तो ये एक बहुत ही गंभीर बात है। ये मिसमैनेजमेंट कैसे काबू में आएगी? मैं आपको इसकी तफसील दे देता हूँ। टोटल जो है ये 1 खरब रुपए की बात की गई है। इसमें फ्रॉड के 14 केसेस रिपोर्ट किए हैं ऑडिटर जनरल ने, तकरीबन 3 अरब रुपए के हैं। बग़ैर इजाज़त जो है, जो खर्च किया गया है, वो तकरीबन 25 अरब रुपए हैं और 21 केसेस जो हैं वो फ़ाइनेंशियल बेज़ाब्तियाँ हैं।
وہ ان کی اماؤنٹ جو ہے 110 ارب کی ہے، اور پھر 45 جو کیسز ایسے ہیں جس میں خرید و فروخت میں گھپلا ہوا ہے، یہ 43 ارب کے ہیں۔ پھر کمرشل جو بینکس ہیں مختلف، ان میں پیسے رکھے گئے ہیں، یہ تقریباً 988 ارب روپیہ ہے۔ تو اس میں آڈیٹر جنرل نے اپنے یہ رپورٹ میں یہ کہا ہے کہ کوئی کنٹرول نہیں تھا، کوئی پالیسی نہیں تھی، بھرتیوں میں کوئی اثاثوں کی جانچ پڑتال نہیں ہو رہی تھی، اور جو آن لائن جو پیمنٹ ریسیٹس ہیں ان کی نان ریکنسیلیشن ہے، ان کی ریکنسیلیشن نہیں ہو رہی، اس میں تقریباً 282 ارب روپے انہوں نے کہا ہے، اور مختلف جو ترقیاتی کام ہیں اس میں تقریباً 352 ارب روپے کا معاملہ جو ہے وہ گڑبڑا ہے۔ اب یہ دیکھیں کتنے یہ پیسے ہیں۔ اسی طرح کسانوں کے نام پر جو پیسے دیے گئے ہیں وہ تقریباً 480 ارب ہے۔ اب یہ آڈیٹر جنرل پاکستان کی رپورٹ ہے۔ اچھا، اس میں یہ رپورٹ تو ہے 2000 مطلب ابھی آئی ہے، لیکن جو ٹائم ہے وہ بڑا کرٹیکل ہے اس میں، کہ 2023 سے 2024 کا۔ اب جنوری 2023 میں محسن نقوی صاحب چیف منسٹر بنے تھے، اور پھر فیبروری 2024 میں مریم نواز صاحبہ چیف منسٹر بنی تھی۔ تو جو موجودہ حکومت ہے اس وقت، ان کا بھی کچھ کھاتا اس میں ہوگا، لیکن جو بڑا پورشن ہے، جو زیادہ تر جو اماؤنٹ ہے، جو یہ بے قاعدگیاں ہیں، یہ جو جس میں فراڈ کے کیسز ہیں، جس میں فنڈز اپروپریٹ کیے گئے ہیں بغیر اجازت کے، کوئی کسی کا کوئی پوچھ گچھ نہیں ہے، یہ اربوں روپے، یہ زمانہ ہے جب محسن نقوی صاحب پنجاب کے وزیر اعلیٰ تھے۔ اچھا، اس میں 2-3 چیزیں تو ہم نے دیکھی، بہت زیادہ اوور ہیڈ بریجز بنائے گئے۔ ابھی لاہور میں جو فیروز پور کا بنایا گیا روڈ پر، وہ بیٹھ ہی گیا، اب مطلب ابھی کتنا ٹائم ہوا ہے اس کو، لیکن اس پر ٹریفک، اس پہ کریکس آ گئے ہیں۔ اسی طرح بہت سارے اور بھی ترقیاتی منصوبے جو ہیں بنے ہیں، بلکہ محسن نقوی صاحب کو اسپیڈ کا خطاب دیا گیا تھا، اور یہ کہا گیا تھا کہ انہوں نے شہباز شریف سے بھی زیادہ تیزی سے کام کیے ہیں۔ لیکن اب یہ جو آڈیٹر جنرل کی رپورٹ ہے، اس نے بڑے سیریس کویسچن کھڑے کر دیے ہیں، اور لیکن یہ اس کا کون کرے گا کھاتا؟ مجھے یہ جو ذرائع بتا رہے ہیں کہ جو آڈیٹر جنرل ہیں ان کے اوپر بڑا پریشر ہے، اور یہ ہے کہ وہ یا تو کوئی ایک نئی رپورٹ جاری کریں، اور جو ٹیکنیکل مسٹیکس ہیں اس کا وہ اعتراف کریں، لیکن ابھی تک بتایا جا رہا ہے کہ وہ اس بات پر تیار نہیں ہے۔ لیکن اتنے بڑے پیمانے پر اربوں روپے، جس میں فراڈ کے کیسز ہیں، جس میں مس اپروپریشنز ہیں، کوئی پوچھ اور اجازت کے بغیر فنڈز ریلیز ہیں، کسانوں کے نام پر ریلیز ہیں، دیے کسی اور کو گئے ہیں، یا اس میں جو قواعد و ضوابط ہے اس کو فالو نہیں کیا گیا، تو اس پر آڈیٹر جنرل کی یہ رپورٹ آئی ہے۔ بڑی الارمنگ رپورٹ ہے۔ ہم تو مس گورننس ایک بہت بڑا ایشو ہے، کرپشن ایک بہت بڑا ایشو ہے، لیکن یہ چاہے مریم نواز صاحبہ نے کی ہے یا محسن نقوی صاحب نے کی ہے، اس کو کون دیکھے گا؟ کون دیکھے گا؟ یہ سٹوری جو ہے یہ انصار عباسی صاحب نے کی ہے۔ انصار عباسی صاحب گھر کے آدمی ہیں۔ اب اگر تو انہوں نے یہ اس میں حصہ زیادہ مریم نواز صاحبہ کا ہے، تو وہ کیسے کر سکتے ہیں؟ کس نے کروائی ہے یہ سٹوری؟ کیوں کروائی ہے؟ کیا اس کا تعلق مسلم لیگ نون کی انٹرنل پالیٹکس سے ہے؟ اور ویسے کوئی بظاہر تو اختلاف نہیں ہے، لیکن ہمیں یہ پتہ ہے کہ محترمہ مریم نواز صاحبہ کبھی بھی جب پرائم منسٹر جاتے ہیں پنجاب میں، ان کو ریسیو کرنے تو نہیں آتی، صدر کو بھی کبھی انہوں نے ریسیو نہیں کیا۔ تو مجھے نہیں پتا کہ کیا اس کے پیچھے ہے، یا بہت ساری چیزیں خبریں چل رہی ہیں کہ محسن نقوی صاحب کی ایلیویشن ہو سکتی ہے، یہ ان کو کاؤنٹر کرنے کے لیے کیا گیا ہے، نام لیے بغیر انصار، کیونکہ انصار عباسی صاحب کی جو سٹوری ہے نا، وہ بغیر کسی پرپس کے ہو نہیں سکتی۔ دیکھیں، میں دی جاتی ہے سٹوری انہیں، اور وہ دیتے ہیں، ایسٹ ہیں، ہمیں سب کو پتہ ہے، آپ کو بھی پتہ ہے کہ کس ڈلڈ کے ہیں، کہاں سے سٹوری آتی ہے، کیسے آتی ہے، کیسے چھاپتے ہیں۔ تو کیا اس کا مقصد ہے؟ اب یہ کیا یہ محسن نقوی صاحب کی پوزیشن کو کمپرومائز کرنے کے لیے ہے، یا محترمہ مریم نواز صاحبہ کے لیے ہے؟ کیونکہ جو شہباز صاحب کے قریب ہیں بہت سارے لوگ مجھے کہتے ہیں کہ شہباز شریف صاحب وزیر اعظم تو ہیں، لیکن مسلم لیگ نون جو ہے پنجاب کے اندر سب کچھ اب مریم نواز صاحبہ کے ہاتھ میں آ گیا ہے، اور اگر کل یہ صوبائی حکومت
لوکل باڈیز فیصلہ کرتی ہے تو وہاں پہ تو پھر مریم نواز صاحبہ فیصلہ کریں گی. شہباز شریف صاحب کے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے، نہ پارٹی ہے، اور یہ حکومت ایسی ہے کہ اگر آج پیپلز پارٹی تھوڑا سا پیچھے ہو تو ان کی حکومت نہیں ہے، تو ان کے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے، پارٹی پر کوئی گرپ نہیں ہے. تو کئی تھیوریز ہیں، اب آپ اس کو جو مرضی سمجھ لیں کہ کیا ہے، بٹ یہ بڑی ایک الارمنگ سٹوری ہے، اور آگے جا کے مجھے لگتا ہے کہ اس کے کانسیکوینسز ہوں گے. کس پر اس کا پولیٹیکل فال آؤٹ آتا ہے، آئی ہیو نو آئیڈیا، بٹ دس از واٹ از دا سچویشن وچ از اپیرنٹلی ویری الارمنگ. اجازت دیجیے اگلی ویڈیو تک، اللہ نے